अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? फिर से हमने बात की थी सोशल इम्प्लिकेशन ऑफ कंप्यूटिंग की। हमने देखा था कि कंप्यूटिंग का इम्पैक्ट क्या रहा है बिजनेसेस पे, वर्क प्रैक्टिसेस पे, जिस तरह हम रहते हैं उस पे, हमारी सोसाइटी पे, हमारी हेल्थ पे, हमारी एजुकेशन पे। हमने कहा था कि जनाब ये सोशल इम्प्लिकेशंस, इनको स्टडी करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे हमें सीखना चाहिए, इससे हमें सबक सीखना चाहिए कि जो पास्ट में हुआ उससे हम कुछ सीखें और उसके मुताबिक फ्यूचर के डिसीजन जो हैं उनको हम बेहतर तरीके से लें। तो पास्ट से सीख के हम अपने फ्यूचर को बेहतर बनाना चाहते हैं, इसलिए पास्ट में जो कंप्यूटिंग की इम्प्लिकेशंस हुई हैं हमारी सोसाइटी पे, उसको हम स्टडी करना चाहते हैं ताकि हम अपने फ्यूचर में उस नॉलेज को यूज करके अपने फ्यूचर को बेहतर बना सकें। हमने इस दफा बात शुरू की थी डायलेमा ऑफ कंप्यूटिंग से। हमने कहा था कि भाई ये कंप्यूटर्स रोज ब रोज ज्यादा पावरफुल, ज्यादा ताकतवर, ज्यादा बेहतर होते जा रहे हैं, तो ये एक जमाना आएगा, एक वक्त आएगा जब ये बहुत ही ज्यादा, जरूरत से ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे, तो हो सकता है कि उस वक्त हमारे रोल स्विच हो जाएं, बजाय इसके कि ये हमारे लिए काम करें हम इनके लिए काम करना शुरू कर दें। तो हमें सोचना चाहिए कि क्या वाकई ये जो प्रोग्रेस हो रही है कंप्यूटिंग में, ये हमारे हक में बेहतर है, हमारी फ्यूचर जनरेशन के हक में बेहतर है या शायद नहीं। हमने ग्लोबल कॉपरेशन की बात की थी कि इंटरनेट की वजह से, कंप्यूटिंग की वजह से ये ज्यादा एजाइल, ज्यादा पावरफुल होती जा रही है वक्त के साथ साथ, इतनी पावरफुल हो गई हैं कि बाज़ कॉपरेशन जो हैं, ग्लोबल कॉपरेशन, वो कई मुल्कों से ज्यादा अमीर हैं, कई मुल्कों से ज्यादा ताकतवर हैं। इसके अलावा एक और इफेक्ट जो कंप्यूटिंग का हुआ वो ये कि जो आजकल की नई ऑर्गेनाइजेशन, आज की जो नई कंपनियां हैं, दे लुक मोर लाइक द इंटरनेट, यानी अक्सर लोग अक्सर लोगों से बात करते हैं, उनसे मशवरे लेते हैं, और ये कि इस नई ऑर्गेनाइजेशन में जो डिसीजन मेकिंग है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये नहीं कि एक बड़े साहब हैं वही सारे डिसीजन लेते हैं, हर आदमी जो है अपने लेवल के डिसीजन ले सकता है। और उसके अलावा ये कि कॉपरेशन का स्ट्रक्चर जो है, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर जो है, वो खासा डायनेमिक है, वक्त के साथ साथ बड़ी तेजी से चेंज होता है, और आपको पता है इंटरनेट भी ऐसे ही है। सो नए बिजनेसेस जो बन रहे हैं उनके जो स्ट्रक्चर बन रहे हैं वो शायद इंटरनेट के स्ट्रक्चर से कुछ सीख रहे हैं। हमने ये भी बताया कि बाज़ प्रोफेशंस कंप्यूटिंग की वजह से खत्म होते जा रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम बाज़ नई जॉब्स क्रिएट भी होती जा रही हैं। तो ये तो एक प्रोसेस है जो अजल से होता आ रहा है कि पुराने प्रोफेशंस खत्म होते जाते हैं और नित नए प्रोफेशंस जो हैं वो हमारे सामने आते रहते हैं। एक और इफेक्ट जो शायद कंप्यूटिंग का ही है वर्कफोर्स पे, वो ये कि वर्कफोर्स में टेम्परेरी वर्कर्स की तादाद बढ़ती जा रही है और परमानेंट एम्प्लॉयज की तादाद वक्त के साथ साथ ज़रा कम होती जा रही है। और बिजनेस जो हैं वो आजकल अपने एम्प्लॉयज की हर एक्ट को मॉनिटर करते हैं, वो कौन सी बटन दबाते हैं, किस वेबसाइट पे जाते हैं, कहाँ ईमेल भेजते हैं, कहाँ से ईमेल रिसीव करते हैं। एक ट्रेंड जो कंप्यूटिंग की वजह से आया कि लोगों ने घर पे ज़्यादा काम करना शुरू कर दिया, बजाय इसके कि ऑफिस जाके सारा काम करें, वो घर पे बैठ के भी खासे प्रोडक्टिव हो सकते हैं, और उसका एक फ़ायदा ये है कि वो अपने घर वालों से ज़्यादा करीब हो गए क्योंकि उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। मार्केटिंग में बड़ी इंटरेस्टिंग चेंज आई है कंप्यूटिंग की वजह से कि बजाय इसके कि मास मार्केटिंग हो, अब वन टू वन मार्केटिंग जो है वो ज़्यादा होनी शुरू हो गई, यानी फोकस्ड मार्केटिंग, एक आदमी के बारे में सोच के उसके बारे में एक इंडिविजुअलाइज्ड मार्केटिंग कैंपेन बनाई जाती है, ये पॉसिबल हुआ है कंप्यूटिंग की वजह से। अभी हमारा पॉलिटिकल प्रोसेस तो कंप्यूटिंग की वजह से इफेक्ट नहीं हुआ, लेकिन फ्यूचर में ऐसा होगा कि बजाय इसके कि बड़ी बड़ी रैलियाँ हों, हो सकता है कि बड़े बड़े डिस्कशन बोर्ड्स हों, बजाय इसके कि रेफरेंडा हो, महंगे महंगे रेफरेंडा हो, महंगे महंगे इलेक्शन, हो सकता है कि ये काम वेब के जरिए हो। सो इट इज़ बाउंड टू हैपन, अब नहीं तो आज से 20 साल के बाद, लेकिन ये होगा जरूर। डिस्टेंसेस लोग कहते हैं कि इंटरनेट की कम्युनिकेशन की वजह से छोटे हो गए हैं, कंप्यूटिंग की वजह से कंट्रैक्ट हो गए हैं, यानी कम्युनिकेशन इतनी सस्ती हो गई है कि नो मैटर वेयर समबडी इज लोकेटेड, मैं उनसे गपशप बड़ी आसानी से कर सकता हूं। लेकिन बाज़ लोगों का ख्याल है कि उल्टा काम भी हो गया है कि फैमिलीज, हालांकि वो एक दूसरे के पास बैठे हैं, लेकिन अब एक दूसरे से बात नहीं करते क्योंकि सब लोग अपने अपने कंप्यूटर के साथ मगन हैं। तो कंट्रैक्ट हुए डिस्टेंस, लेकिन उलट ये भी हुआ कि
ڈسٹنسز بڑھ گئے. ایک عجیب و غریب چیز جو ہوئی ہے وہ یہ کہ پہلے جیوگرافی بیس کمیونٹی ہوا کرتی تھی کہ جہاں پہ لوگ لوکیٹڈ ہیں اس کے لحاظ سے ایک کمیونٹی بنا کرتی تھی. اب انٹرسٹ بیس کمیونٹیز جو ہیں وہ انٹرنیٹ کی وجہ سے پیدا ہو گئی ہیں. ایک برا افیکٹ یہ ہوا ہے کہ ہماری پوری کی پوری سوسائٹی اٹ از انڈر سرویلنس, کانسٹنٹلی انڈر سرویلنس, کیونکہ ہم انٹرنیٹ پہ جو بھی کرتے ہیں سم پلیس اٹ مے گیٹ ریکارڈڈ اور لوگ اس کو اینالائز کر کے ہمارے بارے میں عجیب و غریب انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. ایجوکیشن خاصی چینج ہو رہی ہے, خاص طور پہ ڈسٹینس ایجوکیشن خاصی چینج ہو رہی ہے اور عام ایجوکیشن بھی. دونوں کو فائدہ ہو رہا ہے انٹرنیٹ کی وجہ سے, دونوں کو فائدہ ہو رہا ہے ویب کے انٹریکٹو کانٹینٹ کی وجہ سے, یہ بہتر ہو رہے ہیں. انفارمیشن گیدرنگ جو ہے وہ بھی انٹرنیٹ کی وجہ سے, کمپیوٹنگ کی وجہ سے خاصی آسان ہو گئی ہے. تو اب ہمارے پاس زیادہ ٹائم ہے کہ ہم اس انفارمیشن کو اینالائز کر سکیں. پہلے جو ٹائم ہم اسپینڈ کرتے تھے انفارمیشن کو گیدر کرنے میں, ناؤ اٹ از اویلیبل فار انالیسس. ٹیلی میڈیسن ایک ابھرتا ہوا فیلڈ ہے کہ ڈاکٹر چاہے جہاں مرضی ہو, مریض چاہے جہاں مرضی ہو, وہ آپس میں انٹرنیٹ کے ذریعے, کمپیوٹنگ کے ذریعے کمیونیکیٹ کر کے ایک دوسرے کی پرابلم سالو کر سکتے ہیں. اور آخری بات ہم نے یہی کہی تھی کہ جناب پروگرس تو ہونی ہے, فیوچر تو کریٹ ہونا ہے اور آپ نے ہی کرنا ہے. میری درخواست صرف یہی ہے کہ کچھ بھی کرنے سے پہلے اس کے امپیکٹ کے بارے میں سوچ لیں کہ اس سے دنیا میں کیا فرق پڑے گا, برا بھی اور اچھا بھی. آپ کو شاید علم نہ ہو, بعض لوگ جنہوں نے ایٹامک بام بنایا تھا وہ شاید پاگل ہو گئے تھے آفٹر دا ایٹامک بام واز ڈراپڈ ان جاپان. انہیں نہیں پتا تھا کہ ان کی اس انوینشن سے اتنی تباہی آ سکتی ہے. تو بات کہنے کی صرف یہی ہے کہ سوچیں, امپیکٹ کے بارے میں سوچیں اور پھر کریں. تو جناب یہ تو بات تھی پچھلی دفعہ کی, آج ہم بات کریں گے اپنے پروفیشن کے بارے میں, کمپیوٹنگ کے پروفیشن کے بارے میں. آج ہم بات کریں گے ان رولز کے بارے میں جو کمپیوٹر پروفیشنلز پلے کرتے ہیں, ان کی رسپانسبلٹیز کے بارے میں. اس کے علاوہ ایک چیز اور بھی جو آج ہم کریں گے, ہم دیکھیں گے بعض ایتھیکل سچویشنز کے بارے میں جو کمپیوٹنگ کے پروفیشن میں کریٹ ہوتی ہیں, اور ہم سوچیں گے کہ ان ایتھیکل سولوشنز کو, ان ایتھیکل سچویشنز میں ہم کس طرح اپنے آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں, کس طرح ہم اپنے آپ کو ٹرین کر سکتے ہیں کہ ان اسٹرینج, ان ٹرکی سچویشنز میں بہتر سے بہتر ڈیسیجنز لے سکیں. تو جناب سب سے پہلے میں آپ سے جو ایک سوال پوچھنا چاہوں گا وہ آئی ٹی کے بارے میں. آئی ٹی کا آپ خاصا تذکرہ سنتے ہیں, یہ آئی ٹی اٹ اسٹینڈز فار انفارمیشن ٹیکنالوجی, اس سے مراد کیا ہے؟ واٹ ڈز آئی ٹی اسٹینڈ فار؟ کس طرح کا کام کیا جاتا آئی ٹی میں؟ آئی ٹی جو ہے وہ اٹس اے گروپ آف ٹیکنالوجیز. آئی ٹی کوئی ایک ٹیکنالوجی نہیں ہے, اٹس اے گروپ آف ٹیکنالوجیز. اٹس سچ اے گروپ آف ٹیکنالوجیز جس کی مدد سے ہم انفارمیشن کو کیپچر کرتے ہیں, انفارمیشن کو پروسیس کرتے ہیں, انفارمیشن کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں. اور یہ انفارمیشن جو ہوتی ہے یہ ڈیجیٹل فارم میں ہوتی ہے, یہ الیکٹرانک فارم میں ہوتی ہے. تو دا پروسیس بائی وچ وی کیپچر ڈیجیٹل الیکٹرانک انفارمیشن اینڈ پروسیس اٹ اینڈ ٹرانسمٹ اٹ, یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ ملا کے اسے کہتے ہیں کہ جناب انفارمیشن ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے. ایز فار ایز سب کمپوننٹس آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کنسرن, وہ میرے خیال میں تین ہے. ایک تو کمپیوٹر سائنس ہے, دوسرا کمپیوٹر انجینئرنگ ہے, اور تیسرا جو ہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن انجینئرنگ ہے. سو یہ تین سب ایریاز ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے. اور ایک اور چیز جس کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا وہ سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے, وہ کمپیوٹر سائنس کا میں ایک حصہ, ایک سب سیٹ سمجھتا ہوں. تو سوال یہ کہ ٹھیک ہے آج ہم نے کمپیوٹنگ پروفیشن کی بات کرنی ہے, تو یہ کمپیوٹر پروفیشنل ہوتا کون ہے؟ تو جناب کمپیوٹر پروفیشنل وہ شخص ہوتا ہے ہو از انوالوڈ ان دا ڈیولپمنٹ اور مینٹیننس آف آئیدر سافٹ ویئر اور کمپیوٹر ہارڈ ویئر. تو جو لوگ یہ کام کرتے ہیں انہیں ہم کلاسیفائی کرتے ہیں ایز کمپیوٹر پروفیشنلز. ان میں کون کون سے لوگ شامل ہیں؟ اس میں کمپیوٹر سائنٹسٹ بھی شامل ہیں, اس میں سافٹ ویئر انجینئرز بھی شامل ہیں, اس میں کمپیوٹر انجینئرز بھی شامل ہیں, اور کچھ ٹیلی کام انجینئر جو ہیں وہ بھی کمپیوٹنگ پروفیشنلز کے ذمرے میں آتے ہیں. آج ہم ان سب کے بارے میں تو نہیں بات کر سکتے, بلکہ اس کے بھی ایک چھوٹے سے سب گروپ کی بات کریں گے. تو آج ہم سارے کمپیوٹنگ پروفیشنلز کی بات نہیں کریں گے, اس کا ایک سب گروپ ہے, صرف اس کے بارے میں ہم آج بات کریں گے. اور وہ سب گروپ ہے سافٹ ویئر ڈیولپرز کا, یعنی ایسے لوگ جو ایسی آرگنائزیشن کے لیے کام کر رہے ہیں جو صرف ایک چیز کرتی ہے, یعنی
सॉफ्टवेयर डेवलप करती है, और उसमें भी हम अपने आप को फर्दर स्टेट करेंगे। हम एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसमें तकरीबन 100 के करीब कंप्यूटिंग प्रोफेशनल्स हैं। तो हमारे स्केल पे, यानी पाकिस्तान के स्केल पे, दिस इज अ रीजनेबली साइज, बल्कि इट्स अ बिग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन ऑन एन इंटरनेशनल स्केल ये तो खासी इनसिग्निफिकेंट सी ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन आज हम इसी के बारे में अपने आप को समझाएंगे कि इसमें किस किस तरह के कंप्यूटिंग प्रोफेशनल्स क्या क्या करते हैं, यानी क्या क्या रोल्स हैं और उन रोल्स की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। इस ऑर्गेनाइजेशन में, एंड लाइक मेनी अदर ऑर्गेनाइजेशन लाइक दिस, टीम्स होती हैं। यानी ये ऑर्गेनाइजेशन क्या है, इट्स अ कलेक्शन ऑफ टीम्स। तो जनाब यहां पे इस 100 पीपल ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसमें एक तो है एग्जीक्यूटिव टीम, उसके अलावा एक बिजनेस डेवलपमेंट की टीम है, आर्किटेक्चर की टीम है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की टीम है, कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट की टीम है, प्रोसेस की टीम है, क्वालिटी एश्योरेंस की टीम है, सपोर्ट की भी टीम है, और उसके अलावा कुछ डेवलपमेंट टीम्स हैं। यानी कंपनी में जितने प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं उतनी ही उसमें डेवलपमेंट टीम्स होती हैं। यहां पर मैंने आपको सिर्फ 4 डेवलपमेंट टीम्स दिखाई हैं। ये डेवलपमेंट टीम जो है यहां पर तो 4 हैं, लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन में कभी 3 होती हैं, कभी 4, कभी 5, कभी 6, कभी 7। तो पिछले चंद सालों में 3 से लेकर 7 तक यहां पे डेवलपमेंट टीम्स रही हैं। इन टीमों का साइज जो पिछले चंद सालों में वेरी किया है, वो 3 से 35 तक रहे हैं, डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी एंड साइज ऑफ द प्रोजेक्ट। या 3 लोग होते हैं, 4 होते हैं, 10 होते हैं, 15 होते हैं, लेकिन 35 से बड़ा प्रोजेक्ट यहां पे अभी कभी नहीं हुआ। और ये जो 35 की टीम है, या फिर और भी जो लार्ज टीम्स हैं, ये सब इनके सब ग्रुप्स होते हैं। यानी दीज टीम्स आर फर्दर डिवाइडेड इंटू सब ग्रुप्स, लार्जर टीम्स आर फर्दर डिवाइडेड इंटू सब टीम्स। और होता यह है कि जितने लोएस्ट लेवल पे जो टीमें होती हैं, यानी चाहे वो छोटे प्रोजेक्ट की टीम हो या फिर बड़े प्रोजेक्ट की सब टीम्स हो, उसमें उमूमन 7 से ज्यादा लोग नहीं होते। अगर 7 से ज्यादा लोग हों तो उस टीम को मैनेज करना शायद जरा मुश्किल हो जाता है, तो उसको आप मजीद सब डिवाइड कर देते हैं। तो बजाय इसके कि 10 आदमियों की आप टीम रखें, हो सकता है कि आप उसके 2 हिस्से कर दें, एक 4 की, एक 6 की, एक 5 की, दूसरी 5 की, और वट एवर। और इन टीमों का काम क्या होता है, इन टीमों का काम होता है कि दे स्टार्ट फ्रॉम द स्पेसिफिकेशंस स्टेप। याद है हमने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की जब बात की थी, उसके मुख्तलिफ फेजेस की बात की थी, तो जब स्पेसिफिकेशंस तय हो जाती हैं तब जाके इस डेवलपमेंट टीम का काम शुरू हो जाता है, और ये उसको एंड तक लेके जाते हैं, यानी आखिर तक, जब तक कस्टमर के पास जाके वो प्रोजेक्ट जो है डिलीवर नहीं हो जाता, वहां पे चल नहीं पड़ता। तो ये सारे का सारा काम, फ्रॉम द स्पेसिफिकेशन स्टेप टू दैट फाइनल स्टेप, ये सारा का सारा जो है डेवलपमेंट टीम के जरिए किया जाता है। इससे ऊपर वाले स्टेप, यानी स्पेसिफिकेशन लिखना, और उससे पहले वाले स्टेप जो है वो कंपनी के जो सीनियर एग्जीक्यूटिव्स हैं वो उमन किया करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर फर्ज करें एक टीम है जो एक छोटा सा प्रोजेक्ट कर रही है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा। इसमें जो की आदमी होता है वो तो एक टीम लीड होता है, इसके बारे में थोड़ी सी बात मैं बाद में करूंगा, लेकिन इस टीम लीड को कुछ डेवलपर जो होते हैं वो रिपोर्ट करते हैं, और ये टीम लीड साहब जो हैं ये रिपोर्ट करते हैं एक प्रोजेक्ट मैनेजर को, उसके अलावा एक आर्किटेक्ट साहब जो है उनसे भी इनकी खासी गपशप रहती है, क्योंकि छोटा प्रोजेक्ट है, इसमें बाकी लोग तो फुल टाइम है, लेकिन आर्किटेक्ट साहब और प्रोजेक्ट मैनेजर जो है वो पार्ट टाइम है। कहने का मकसद ये कि ये वाले प्रोजेक्ट मैनेजर साहब जो हैं इस प्रोजेक्ट के अलावा और भी कुछ प्रोजेक्ट हैंडल कर रहे हैं, ये आर्किटेक्ट साहब जो हैं इसके अलावा एक आधा और भी प्रोजेक्ट जो है लुक आफ्टर कर रहे हैं। ये प्रोजेक्ट मैनेजर साहब जो हैं, ये जो एग्जीक्यूटिव टीम है उनको कम्युनिकेट करते रहते हैं वक्त थोड़े थोड़े अरसे के बाद कि इस प्रोजेक्ट का क्या स्टेटस है, और उसके अलावा जो क्लाइंट है, यानी जिसके जिसके लिए ये काम कर रहे हैं, उनका जो प्रोजेक्ट मैनेजर है उनको भी ये रिपोर्ट करते रहते हैं कि क्या हो रहा है और किस तरह हो रहा है। अगर टीम को किसी इंफॉर्मेशन की जरूरत है तो वो प्रोजेक्ट मैनेजर साहब जो हैं वो क्लाइंट के प्रोजेक्ट मैनेजर से मांगते हैं। इसी तरह क्लाइंट के मैनेजर, प्रोजेक्ट मैनेजर साहब, उन्हें अगर किसी इंफॉर्मेशन की जरूरत हो तो वो डायरेक्टली उन लोगों से बात नहीं करते, वो सीधे सिर्फ प्रोजेक्ट मैनेजर जो इस टीम का है उससे ही बात करते हैं। अब हम देखते हैं कि यही जो इसमें कुछ की लोग आपको नजर आए थे, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं, इनका प्रोफाइल क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर की। इनका काम जनाब बड़ा सादा सा है, इन्होंने प्रोजेक्ट को प्लान करना होता है और फिर उसको ट्रैक करना होता है। ट्रैकिंग का मतलब यह है कि प्लानिंग तो हो गई लेकिन अब एक्चुअली काम किस तरह हो रहा है, उसको हम ट्रैकिंग कहते हैं। उसके अलावा यह भी कि प्रोजेक्ट की प्लानिंग में कुछ रिसोर्सेज डिफाइन होते हैं कि हमें इतने कंप्यूटर्स, इतने सर्वर्स और इतने लोग चाहिए। तो इन प्रोजेक्ट मैनेजर साहब का काम यह होता है कि
ان ریسورسز کا کسی طرح انتظام کر کے دیں ٹیم کو. اس کے علاوہ ان کے کام کا ایک کی کمپوننٹ جو ہے وہ کلائنٹ ریلیشن شپ مینجمنٹ ہے, یعنی کلائنٹ کو خوش رکھنا, کمیونیکیشن کے ذریعے اس کو بتاتے رہنا کہ اس پروڈکٹ کا کیا حال ہے, کلائنٹ کو اگر کوئی کوشچنس ہوں ان کو وقت آنے پہ ان کا جواب دیتے رہنا, کلائنٹ صاحب اگر پروجیکٹ میں کوئی چینجز کرانا چاہتے ہیں تو اس کو مینیج کرنا, یہ سارے کام جو ہیں یہ پروجیکٹ مینیجر صاحب کے ہوتے ہیں. عموماً یہ پروجیکٹ مینیجر صاحب جو ہوتے ہیں ان کا کم از کم 5-1 سال کا ٹیم لیڈرشپ کا ایکسپیرئنس ہوتا ہے, اس کے بعد جا کے یہ عموماً پروجیکٹ مینیجر بنتے ہیں. عموماً انہوں نے کچھ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے کورسز بھی کیے ہوتے ہیں, کیونکہ پروجیکٹ مینجمنٹ از اے اسکل جو آپ بڑی آسانی سے نہیں سیکھ سکتے. اس کے لیے بہتر یہ ہوتا ہے, اس کے لیے سہل یہ ہوتا ہے کہ آپ کچھ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے کورسز کریں, 1 ہفتے کا 4 دن کا 5 دن کا اور 1 سے زیادہ ایسے کورسز کریں وچ آر ٹاٹ بائی ایکسپرٹس, تاکہ وہ نالج جو ہے آپ میں ٹرانسفر ہو سکے اور اس کے ذریعے آپ ایک بہتر پروجیکٹ مینیجر بن سکیں. تو عموماً انہوں نے ایسے کچھ کورس کیے ہوتے ہیں. ان کے پاس عموماً ڈگری ٹیکنیکل ہوتی ہے, یا پھر اگر ٹیکنیکل ان کے پاس ٹیکنیکل ماسٹرز ڈگری ہوگی, یا پھر ان کے پاس ٹیکنیکل بیچلرز ڈگری ہوگی اور اس کے علاوہ انہوں نے ایم بی اے کیا ہوگا. تو ان کے پاس عموماً کوئی ایڈوانس ڈگری ضرور ہوتی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں آرکیٹیکٹ صاحب کی, کہ آرکیٹیکٹ صاحب جو ہیں ان کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں, ان کا پروفائل عموماً کیسا ہوتا ہے. آرکیٹیکٹ صاحب جو ہیں جب بھی کوئی پروجیکٹ آتا ہے سب سے پہلے اس کے لیے جو اپروپریٹ ٹیکنالوجی ہوتی ہے نا یہ سلیکٹ کرتے ہیں. اٹس ہز اور ہر رسپانسبلٹی ٹو سلیکٹ دا اپروپریٹ ٹیکنالوجی. اس کے علاوہ اس پروجیکٹ کا جو ہائی لیول ڈیزائن ہوتا ہے, اس کا جو آرکیٹیکچرل ڈیزائن ہوتا ہے, وہ بھی انہی صاحب کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور اس کے بعد یہ پروجیکٹ کو تھوڑا سا مانیٹر بھی کرتے ہیں, یعنی کہ جو ہم نے ڈیزائن کیا تھا کیا وہی امپلیمنٹ ہو رہا ہے, کوئی عجیب و غریب چیزیں بننی تو نہیں شروع ہو گئی. تو یہ کام ہے آرکیٹیکٹ صاحب کے. یہ صاحب جو ہوتے ہیں ان کا کم از کم 10-15 سال کا ڈیولپمنٹ کا ایکسپیرئنس ضرور ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ ان کے پاس ان ڈیپتھ نالج ہوتی ہے 2-3 ڈومین ایریاز کی. ڈومین ایریا سے مراد ہے کہ دیکھیں کمپیوٹر سائنس ہے لیکن اس سے آپ چیزیں تو اور لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں, بینک کے لیے بنا رہے ہیں, ٹیلی کام کے لیے بنا رہے ہیں, یا پھر کسی ای کامرس کی ویب سائٹ آپ بنا رہے ہیں. تو یہ دیز آر دا ڈومینس, ای کامرس, بینکنگ, فائنینشیل سیکٹر, ٹیلی کام سیکٹر. تو ان کے پاس 2-3 ڈومینس کا ایکسپیرئنس ان ڈیپتھ ہوتا ہے. اس کے علاوہ ان کا 2-3 ٹیکنالوجیز کا بھی ان ڈیپتھ ایکسپیرئنس ہونا لازمی ہے. ان کے پاس ڈگری عموماً جو ہوتی ہے وہ بھی ان کے پاس ایڈوانس ڈگری ہوتی ہے, اور عموماً وہ ٹیکنیکل ڈگری ہی ہوتی ہے, ماسٹرز یا پی ایچ ڈی. اس کے بعد جناب ٹیم لیڈ صاحب کی باری آتی ہے. ٹیم لیڈ صاحب جو ہیں وہ بھی پلاننگ اور ٹریکنگ کرتے ہیں. ٹیم لیڈ ان اے وے از اے پروجیکٹ مینیجر انڈر ٹریننگ. تو یہ بھی اپنی طرف سے کچھ پلاننگ اور ٹریکنگ کرتے ہیں. یہ ہر ریسورس یعنی ہر ڈیولپر جو ان کے پاس ہے ان کی ایک لحاظ سے پلاننگ اور ٹریکنگ کرتے ہیں, پھر اس کا خلاصہ سا بنا کے شاید یہ پروجیکٹ مینیجر صاحب کو دیتے ہیں اور وہ پھر اسے آگے کمیونیکیٹ کرتے ہیں. ان کی رسپانسبلٹی میں ڈیٹیلڈ ڈیزائن بھی شامل ہے. دیکھیے جو ہائی لیول ڈیزائن ہے, جو آرکیٹیکچرل ڈیزائن ہے, وہ تو آرکیٹیکٹ نے کیا, اس کے علاوہ جو ڈیٹیل ڈیزائن ہے وہ ٹیم لیڈ اور ڈیولپرز مل کے کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان کی ایک اور رسپانسبلٹی یہ ہے کہ ان کے پاس جو ڈیولپرز ہیں ان کی پروفیشنل گروتھ جو ہے اس کو انشور کرنا, یہ بھی ٹیم لیڈ کے ذمہ داری میں شامل ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ جو ڈیولپرز کام کر رہے ہیں وہ بہتر ہوتے جائیں, ان کی اسکل بہتر ہوتی جائے. یہ ذمہ داری جو ہے یہ بھی اس ٹیم لیڈ کی ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ اگر ٹیم چھوٹی ہے, 3 یا 4 لوگوں کی ہے, تو اس میں ٹیم لیڈ صاحب یہ جو اوپر والے کام ہیں ان کے علاوہ کچھ ڈیولپمنٹ کا کام بھی کرتے ہیں, کچھ امپلیمنٹیشن کا بھی کام کرتے ہیں, کچھ ٹیسٹنگ کا بھی کام کرتے ہیں. یہ صاحب جو ہوتے ہیں ٹیم لیڈ بننے سے پہلے انہوں نے تقریباً 5-1 سال ضرور ایز اے ڈیولپر کام کیا ہوتا ہے, بعض اوقات اس سے بھی زیادہ. ان کی انٹرپرسنل اسکلز جو ہیں یعنی ان کی جو لوگوں سے کمیونیکیٹ کرنے کی اسکلز جو ہیں بوتھ ریٹن اینڈ اورل, وہ بہت اچھی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ان کی پلاننگ اسکلز بھی اچھی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ان کی ڈیزائن اسکلز بھی اچھی ہوتی ہیں. تو اگر آپ ایک ڈیولپر ہیں, آپ ایک ٹیم لیڈ بننا چاہتے ہیں, تو اپنی ڈیزائن اسکلز بہتر کریں, اپنی پلاننگ اسکلز بہتر کریں, اپنی انٹرپرسنل اسکلز بہتر کریں, تو آپ کے چانسز ٹیم لیڈ بننے کے بہتر ہو جاتے ہیں. آخر میں جناب رہ جاتے ہیں ڈیولپر. ڈیولپر کا کیا کام ہے؟ ان کا کام ہے کہ موجول لیول ڈیزائن, یعنی انہوں نے جو ڈیٹیل ڈیزائن ہے وہ کرنا ہے, اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے, اور اس کی یونٹ ٹیسٹنگ بھی کرنی ہے. ڈیولپر جو ہیں ان کے پاس عموماً کوئی ٹیکنیکل بیچلرز کی ڈگری ہوا کرتی ہے, بعض کے پاس تھوڑی سی ایڈوانس ڈگری بھی ہوتی ہے. تو یہ تو تھی ایک چھوٹی سی ٹیم اور اس میں جو لوگ ہیں ان کے رولز اور
ان کی ایسوسیٹڈ رسپانسبلٹیز. اب ذرا ایک تھوڑے سے بڑے پروجیکٹ کی بات کر لیتے ہیں. اس پروجیکٹ میں پچھلے میں تو ذرا کم لوگ تھے, اس میں ذرا زیادہ ہے. تو جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, جب بھی کوئی ٹیم ذرا بڑی ہو تو اس کی آپ سب ٹیمز بنا لیتے ہیں. اس صورت میں بھی عموماً پروجیکٹ مینیجر ایک ہی ہوتا ہے, عموماً پروجیکٹ آرکیٹیکٹ جو ہے وہ بھی ایک ہی ہوتا ہے, لیکن ٹیمز زیادہ ہوتی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کچھ سب ٹیمز بناتے ہیں, ہر سب ٹیم کا ایک ٹیم لیڈر بھی ہوتا ہے. تو یہاں پہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں, اس میں تین ایسی سب ٹیمز ہیں. ایک میں سات لوگ ہیں, دوسری میں چار ڈیولپرز ہیں, تیسری میں تین ڈیولپرز ہیں. تو یہ ذرا کمپلیکس پروجیکٹ تھا, اس لیے بجائے اس کے کہ بہت سے لوگوں کی ایک ٹیم بنانے کے ہم نے اس میں کچھ سب ٹیمز بنا دیں. باقی پروجیکٹ مینیجر کا رول وہ تقریباً وہی ہے, لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ان کا کمپلیکس رول ہے کہ نہ صرف انہوں نے ایگزیکٹو ٹیم سے بات کرنی ہے, کلائنٹس پروجیکٹ مینیجر سے بات کرنی ہے, اس کے علاوہ انہوں نے ان تینوں ٹیم لیڈز کو بھی آپس میں کوآرڈینیٹ کرنا ہے. اکثر ہوتا یہ ہے کہ ٹیم سب ٹیم ون جو ہے ان کا کام شاید وہ منحصر ہوتا ہے ٹیم ٹو کی پروگرس پہ, تو ان کو ان لائن رکھنا, ان کو صحیح طریقے سے ٹریک کرنا, ان کو صحیح طریقے سے ریسورسز فراہم کرنا, یہ پروجیکٹ مینیجر صاحب کی ذمہ داری ہوتی ہے. اسی طرح پروجیکٹ آرکیٹیکٹ جو ہیں, یہاں پہ ان کا کام بھی شاید تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ انہوں نے ایک ہائی لیول ڈیزائن کیا, اس کے تین حصے کیے, اب تین ٹیمیں اس کو امپلیمنٹ کر رہی ہیں, ان کو آپس میں سنکرونائز رکھنا, یہ بھی سنکرونائز رکھنا تو خیر پروجیکٹ مینیجر کا کام ہے, لیکن اس کی کوالٹی یعنی امپلیمنٹیشن کی کوالٹی کو دیکھنا کہ وہ ڈیزائن کے مطابق ہے یا نہیں, یہ پروجیکٹ آرکیٹیکٹ کا کام ہوتا ہے. تو جناب ہم نے اب بات کر لی دو طرح کی ڈیولپمنٹ ٹیمز کی, چھوٹی ڈیولپمنٹ ٹیمز کی اور ذرا نسبتاً بڑی ڈیولپمنٹ ٹیمز کی. اب جو باقی ٹیمز تھیں ہماری آرگنائزیشن میں, ان کے بارے میں کچھ ڈسکشن کرتے ہیں. اس کمپنی میں ایگزیکٹو ٹیم جو ہے اس کے تین ممبر ہیں, اور عموماً جس طرح باقی جگہوں پہ بھی ہوتا ہے, دیز تھری آر دا ہائیسٹ پیڈ پیپل ان دس کمپنی, ان کی سیلری باقی سب سے شاید زیادہ ہے. The most important member of course is the chief executive officer. یہ صاحب, ان کے پاس بہت ساری skills ہوتی ہیں, multiple skills ہوتی ہیں. ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے کمپنی کا ایک ویژن سا بنانا ہوتا ہے کہ یہ کمپنی کیا ہے اور اس کمپنی کو فیوچر میں کیا ہونا چاہیے. یہ ویژن بنانا, اس کو کنسیو کرنا اور اس کو دوسرے لوگوں تک ٹرانسفر کرنا, یہ ان کی ایک مین ذمہ داری ہوتی ہے, اور لوگوں کو ایکسائٹیڈ رکھنا اس ویژن کے بارے میں, یہ بھی ان کی ایک ذمہ داری ہوتی ہے. ان صاحب کی پبلک ریلیشننگ اسکلز عموماً بہت اچھی ہوتی ہیں, اور ایک اور میں خوبی یہ ہوتی ہے کہ یہ اچھے ٹیلنٹ کو بڑی جلدی اسپاٹ کر لیتے ہیں. دوسرے ممبر جو اس ٹیم کے ہیں وہ ہیں چیف آپریٹنگ آفیسر, سی او او صاحب. یہ صاحب جو ہیں, ہی از ریسپانسبل, ہی اور شی از ریسپانسبل فار دا ڈے ٹو ڈے آپریشنس. روز بروز جو کام ہو رہا ہوتا ہے اس کو سنبھالنا ان کا کام ہوتا ہے. ان کی آرگنائزیشن اسکلز, ان کی پلاننگ اسکلز بہت اچھی ہوتی ہیں, ان کی انٹرپرسنل اسکلز بہت اچھی ہوتی ہیں. تیسرے ممبر جن کا میں تذکرہ کرنا چاہوں گا وہ ہیں چیف آف مارکیٹنگ اینڈ سیلز, چیف مارکیٹنگ اینڈ سیلز آفیسر. بڑی کمپنیوں میں دو لوگ یہ کام کرتے ہیں, چھوٹی سی کمپنی ہے اس لیے صرف ایک صاحب مارکیٹنگ بھی کر رہے ہیں اور سیلز کو بھی ہینڈل کر رہے ہیں. ان کا کام کیا ہے, ان کی ریسپانسبلٹی یہ ہے کہ کمپنی کا امیج اچھا بنائیں اور اس کے علاوہ کمپنی میں کام بھی لے کے آئیں. سو کمپنی میں جو عموماً کام آتا ہے وہ یہ صاحب لاتے ہیں, اور اس میں سی ای او صاحب اکثر ان کی اسسٹنس بھی کرتے ہیں. ان میں ایک خاص بات جو ہونا ضروری ہے کہ دس پرسن ہیز ٹو بی ویری انوویٹو. انوویشن کی وجہ سے یہ جو کام لا رہے ہیں اس کی تعداد میں اور اس کے لیے جو پیسے مل رہے ہیں اس میں اضافہ کر سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیے چھوٹی سی کمپنی ہے, بڑا بڑا کمپٹیشن ہے. تو اگر آپ نے کوئی کانٹریکٹ ون کرنا ہے, کچھ کام ون کرنا ہے, اس کے لیے یو ہیو ٹو بی یونیکلی بیٹر, you have to be uniquely innovative. تو یہ صاحب اس چیز کی ذمہ داری لیتے ہیں, کمپنی کو پروجیکٹ کرتے ہیں, کمپنی میں کام لے کے آتے ہیں. ایک اور ٹیم جو ہے وہ ہے بزنس ڈیولپمنٹ کی ٹیم. یہ بڑی چھوٹی سی ٹیم ہوتی ہے, اس میں ایک دو تین بس اتنے ہی کچھ ممبرز ہوتے ہیں. ان کا کام کیا ہوتا ہے, ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ کوئی صاحب کوئی کمپنی ہے وہ کچھ کروانا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے جو پرپوزل بنائی جاتی ہے وہ عموماً یہ بزنس ڈیولپمنٹ ٹیم جو ہے وہ بنایا کرتی ہے. یہ ٹیم جو ہے اس کے ممبرز میں ملٹیپل سکلز کا ہونا ضروری ہے. ان میں ٹیکنیکل سکلز بھی ہونی چاہیے, ان میں بزنس سکلز بھی ہونی چاہیے, ان میں اچھی ریٹن اور اورل کمیونیکیشن سکلز بھی ہونی چاہیے. عموماً یہ لوگ جو ہوتے ہیں ان کی ڈگریاں دونوں ہوا کرتی ہیں, ٹیکنیکل بھی اور بزنس کی بھی. تو یہ ایک لحاظ سے آل راؤنڈر ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں, انہیں بزنس کا بھی پتا ہوتا ہے, انہیں ٹیکنیکل سائڈ کا بھی خاصا علم ہوتا ہے.
نیکسٹ ٹیم جس کا ہم تذکرہ کرنا چاہیں گے دیٹ کنسسٹ آف دا شارپسٹ ٹیکنیکل مائنڈس ان دا کمپنی. یہ ہے ہماری آرکیٹیکچر کی ٹیم. اس میں دو ممبرس ہوتے ہیں, بعض اوقات تین بھی ہو جاتے ہیں. یہ لوگ جو ہیں یہ مختلف پروجیکٹس کے لیے ڈپیوٹ کیے جاتے ہیں کہ جناب یہ فلانے صاحب جو ہیں اب پروجیکٹ اے جو ہے اس کے آرکیٹیکٹ ہوں گے, اور جب وہ کام ختم ہو جاتا ہے تو واپس ایک لحاظ سے اپنی ٹیم میں آ جاتے ہیں. اور بعض اوقات اس کے کئی ممبر جو ہیں وہ ایک سے زیادہ پروجیکٹس کے بھی آرکیٹیکٹ ہوتے ہیں, یعنی بیک وقت دو یا تین پروجیکٹس کو بھی وہ ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں اگر ان پروجیکٹس کی کمپلیکسٹی اتنی زیادہ نہ ہو. نیکسٹ جناب ہم بات کریں گے کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم کی. اس میں بھی دو ممبر ہوتے ہیں, نہیں تو تین ممبر ہوتے ہیں. ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ ان کا کام بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ یہ کہ کمپنی میں جو کچھ بھی پروڈیوس ہوتا ہے, چاہے وہ کوڈ ہو چاہے وہ کوئی اور ڈاکیومنٹس ہوں, یہ ان کی ٹریکنگ کرتے ہیں. یعنی اول تو یہ ایک ایسا پروسیس بناتے ہیں جس کے ذریعے روزانہ جو بھی نئی چیزیں بنتی ہیں یا چیزیں اپڈیٹ ہوتی ہیں ان کا ریکارڈ رکھا جا سکے, اور پھر اس ریکارڈ کو ایک لحاظ سے یہ ٹریک کرتے ہیں. تو فرض کریں آج آپ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ وہ میں نے سوا سال پہلے اس پروجیکٹ پہ فلانے دن جو کام کیا تھا وہ مجھے بتائیے کون سا تھا. تو یہ کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم جو ہے یہ اس سوال کا جواب آپ کو دے سکتی ہے. تو ایک لحاظ سے یہ آپ کے جتنا بھی جو کچھ بھی آپ کی کمپنی میں پروڈیوس ہوتا ہے اس کو ٹریک کرتے ہیں, اس کا ریکارڈ رکھتے ہیں. تو یہ ہے کنفیگریشن مینجمنٹ کی ٹیم. پروسیس ٹیم جو ہوتی ہے اس میں ایک یا دو اس سے زیادہ ممبر نہیں ہوتے. ان کا ایک خاص مقصد ہوتا ہے. ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ کمپنی کا جو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا پروسیس ہے نا, یعنی جس طریقے سے کمپنی میں سافٹ ویئر ڈیولپ ہوتی ہے اس کو مانیٹر کریں اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کو بہتر بنوانے کی کوشش کریں. تو یہ ہیلپ کرتے ہیں ٹیم ممبرز کی اور ٹیمز کی کہ وہ اپنے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ پروسیس کو زیادہ ایفیشینٹ بنا سکیں. یعنی جو کام وہ ایک ہفتے میں کر سکتے ہیں انہیں طریقے بتائیں جس سے وہ کام شاید ایک ہفتے سے کم میں کیا جا سکے, یا پھر کم کاسٹ پہ کیا جا سکے, یا پھر بہتر کوالٹی سے کیا جا سکے, یا پھر تینوں کو ملا کے کیا جا سکے. تو یعنی ان کا مقصد یہ ہے کہ کمپنی کے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کو اس طرح بنانا کہ چیزیں ٹائم پہ پروڈیوس ہوں, جو چیزیں پروڈیوس ہوں ان کی کوالٹی اچھی ہو, اور جو چیزیں پروڈیوس ہوں ان کو بنانے میں کم سے کم پیسے لگیں. نیکسٹ جناب ہم بات کریں گے کوالٹی ایشورنس ٹیم کی. ڈیولپمنٹ ٹیمز کے بعد یہ شاید کسی بھی کمپنی کی سب سے بڑی ٹیم ہوتی ہے. اس پرٹیکولر کمپنی میں ٹوٹل 100 کے قریب کمپیوٹر پروفیشنلز ہیں اور اس میں تقریباً 20 کے قریب کوالٹی ٹیم کے ممبرس ہیں. کوالٹی ٹیم کے بارے میں یہ ہوتا ہے کہ عموماً جتنے آپ کے ڈیولپرز ہوں اس سے تقریباً 1/3 آپ کی کوالٹی ایشورنس کی ٹیم کے لوگوں کی تعداد ہونی چاہیے. تو اگر آپ کے پاس 60 ڈیولپرز ہیں, جس کا مطلب ہے کہ آپ کی کوالٹی ایشورنس ٹیم میں تقریباً 20 لوگوں کا ہونا ضروری ہے. ان لوگوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ اشور کریں کوالٹی ان چیزوں کی جو کمپنی میں پروڈیوس ہوتی ہیں. کوالٹی ایشورنس سے مراد کیا؟ اس سے مراد یہ کہ جو چیزیں پروڈیوس ہو رہی ہیں کیا وہ وہی کر رہی ہیں جو انہیں کرنا چاہیے تھا. اگر کرنا چاہیے تھا یہ انہیں پاس کر دیتے ہیں, اگر نہیں کرتی جو انہیں کرنا چاہیے تھا تو انہیں واپس بھیج دیتے کہ جناب اس پہ کام کریں. تو نتھنگ گیٹس شپڈ فرام دا کمپنی, یعنی اس کمپنی سے کسٹمر کے پاس کچھ نہیں جاتا انلیس کوالٹی ایشورنس ٹیم جو ہے وہ کہہ دے کہ ہاں جناب اب اسے بھجوا دیں. اور ان کے کام کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی نئے پروڈکٹ شروع ہوتا ہے تو ایک یا دو یا تین آدمی جو اس ٹیم کے ممبر ہو وہ ڈپیوٹ کیے جاتے ہیں اس پروجیکٹ ٹیم میں. یعنی وہ دو تین لوگ جو ہیں وہ اس ٹیم کے پروجیکٹ کی کوالٹی کی ایشورنس کرتے ہیں, اور جب وہ کام ختم ہو جاتا ہے تو کسی نئے پروجیکٹ پہ شروع ہو جاتے ہیں. ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی ٹیم جو ہے یہ بڑی انٹرسٹنگ ٹیم ہے, کیونکہ اس کا سائز جو ہے وہ وقت کے ساتھ چھوٹا یا بڑا ہوتا رہتا ہے. اگر کمپنی کے پاس کام خاصا ہو تو اس ٹیم کا سائز چھوٹا ہوتا ہے, جب کمپنی کے پاس کام نہ ہو تو اس ٹیم کا سائز بڑھ جاتا ہے. اس ٹیم کا کام کیا ہے؟ اس ٹیم کا کام یہ ہے کہ جو نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں, جو نئی پروڈکٹس آ رہی ہیں, جو نئے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے پروسیس آ رہے ہیں, ان کو ایویلیویٹ کرتے رہیں, ان کو ایکوائر کریں اور ان کو اینالائز کریں, ان کو ایویلیویٹ کریں, دیکھیں کہ وہ کیا کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں, اور اس کے بعد ان میں سے جو اپروپریٹ ہے نا اس آرگنائزیشن کے لیے ان کو اڈیپٹ کریں, ان کو کمپنی کے اندر لے کے آئیں, ان کو کمپنی کے اندر انٹروڈیوس کریں. لیکن اس سے پہلے ظاہر ہے انہیں اس میں اپنی کچھ ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنی پڑے گی. اگر فرض کریں کہ ایک نیا کمپائلر آتا ہے, ایک نئی لینگویج آتی ہے, تو اس کو اسٹڈی کریں گے, اس میں چھوٹے سے کچھ ایکسپیریمنٹل پروجیکٹس
کرنے کی کوشش کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا یہ ہماری کام کی چیز ہے یا نہیں. اگر ہے تو پھر جو کمپنی میں نئے پروجیکٹ شروع ہوں گے یا ایون جو ایگزسٹنگ پروجیکٹ ہوں گے اس میں ان نئی ٹیکنالوجیز کو, ان نئے پروسیسز کو, ان نئی پروڈکٹس کو انٹروڈیوس کرنے کا کام ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی ٹیم کرتی ہے. تو ایویلویٹ کرنا, سلیکٹ کرنا اور پھر انہیں کمپنی میں انٹروڈیوس کرنا, یہ جناب ٹیکنالوجی ٹرانسفر ٹیم کا کام ہے. سپورٹ ٹیم جو ہے اس میں دو یا تین ممبر ہوتے ہیں, زیادہ نہیں ہوتے. ان کا کام یہ ہے کہ کمپنی کا جو انفراسٹرکچر ہے نا, کمپنی کا ہارڈ ویئر کا اور سافٹ ویئر کا اور نیٹ ورکنگ کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کو وقت کے ساتھ ساتھ بہتر بناتے رہنا, اس کی مینٹیننس کرتے رہنا, اس کو ایکسپینڈ کرتے رہنا. جس طرح بھی کمپنی کی ضروریات ایکسپینڈ کرتی ہیں اس انفراسٹرکچر کو ایکسپینڈ کرتے رہنا, یہ اس ٹیم کا کام ہے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں, یہ ورک اسٹیشن جو ہیں, جو سرورز جو ہیں, جو پرنٹر جو ہیں, ان کا خیال رکھتے ہیں. اول تو یہ کہ ان میں کوئی خرابی ہو تو اس کو ٹھیک کرتے ہیں, اگر کوئی نئی ان میں سے چیز انسٹال کرنی ہو وہ کر کے دیتے ہیں. اس کے علاوہ کمپنی کا سارے کے سارے جو نیٹ ورکنگ کا انفراسٹرکچر ہے, راؤٹرز ہیں, سوئچز ہیں, ہبز ہیں اور جو انٹرنیٹ کنیکشن ہے اس کا خیال رکھتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کچھ کام کر رہے ہیں, آپ کو کسی نئے سافٹ ویئر کی ضرورت ہے تو یہ لوگ عموماً اسے انسٹال کرتے ہیں. اگر آپ نے کوئی نیا ویب سرور جو ہے وہ ٹیسٹ کر کے دیکھنا ہے یا پھر کسی پروڈکٹ کے لیے آپ کو کسی نئے ویب سرور کی ضرورت ہے تو آپ ان سے کہتے ہیں کہ جناب وہ فلانی سافٹ ویئر آ کے اس میری اس مشین پہ آپ انسٹال کر دیں. اس کے علاوہ ان کا ایک اور کام بھی ہوتا ہے, وہ یہ کہ اپنے نیٹ ورک کی سیکیورٹی کو مانیٹر کرنا اور دیکھنا کہ کوئی غلط حرکت تو نہیں ہو رہی, کوئی انٹروڈر تو نہیں آ گیا, اور اگر آ جائے تو اس کے بارے میں کچھ کرنا. تو یہ جناب ہے سپورٹ ٹیم, یعنی کمپنی کا جتنا بھی ہارڈ ویئر سافٹ ویئر کا انفراسٹرکچر ہے اس کا دھیان رکھنا, اس کو مینٹین کرنا, اس کو ایکسپینڈ کرنا, اس کو امپروو کرنا, یہ اس سپورٹ ٹیم کا کام ہوتا ہے. تو جناب وتھ دس وی کم ٹو دا اینڈ آف دا فرسٹ پارٹ. یعنی ہم نے دیکھ لیا کہ ایک جو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی آرگنائزیشن ہے اس میں جس طرح کے لوگ ہیں, جس طرح کی ٹیمیں ہیں, ان کے کیا پروفائل ہوتے ہیں, ان کی کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, وہ کیا کرتی ہیں, کیوں کرتی ہیں اور ان کے لیے ان کا کس ٹائپ کا ایکسپیرئنس ہونا ضروری ہے. اب ہم تھوڑا سا چینل سوئچ کریں گے, اب ہم بات کریں گے پروفیشن کی, لیکن پروفیشنل ایتھکس کی. لیکن اس سے پہلے ذرا دیکھ لیں کہ ایتھکس سے ہماری مراد کیا ہے. ایتھکس جناب اٹس اے کلیکشن آف ہیورسٹکس. ایتھکس بھی ہیورسٹکس ہوتی ہیں کہ ان ہیورسٹکس کو جب کوئی فالو کرتے ہیں سب لوگ تو اس سے معاشرہ بہتر ہو جاتا ہے. دیٹس واٹ وی مین بائی ایتھکس. ہمارا وے آف لائف بہتر کرنے کے لیے ہم جن رولز کو فالو کرتے ہیں انہیں بعض لوگ ایتھکس کہتے ہیں. مجھے ایتھکس بہت پسند ہے کیونکہ اس کی وجہ سے میری زندگی آسان ہو جاتی ہے, مجھے کم سوچنا پڑتا ہے کیونکہ میں ایتھکس کی مدد سے اپنی ڈیسیجن میکنگ کرتا ہوں. ایگزامپل لے, فرض کریں آپ ایک ہیورسٹک ہے, اس میں بلیو کرتے ہیں, وہ ہیورسٹک ہے آلویز ٹیل دا ٹروتھ, ہمیشہ سچ بولیں. اگر آپ اس ہیورسٹک میں بلیو کرتے ہیں اور اپنی لائف کو اس ہیورسٹک کے مطابق ڈھالتے ہیں تو کیا ہوگا؟ تو ہوگا یہ کہ جب بھی آپ کوئی اسٹیٹمنٹ آپ نے دینی ہو, جب بھی کچھ بولنا, آپ کو سوچنا نہیں پڑے گا کہ بھائی اس دفعہ میں سچ بولوں یا جھوٹ بولوں. آپ کو پتا کہ جی میں نے تو ہمیشہ سچ بولنا ہے, تو آپ کو سوچنا نہیں پڑتا. دوسرے لوگ جو اس ہیورسٹک میں بلیو نہیں کرتے انہیں ہر اسٹیٹمنٹ سے پہلے یہ سوچنا پڑتا ہے کہ بھائی سچ بولوں یا جھوٹ بولوں. تو ان کی لائف جو ہے, ان کی زندگی جو ہے, وہ ایتھکس کے نہ ہونے کی وجہ سے زیادہ کمپلیکس ہے. تو ایتھکس کا یہ فائدہ کہ وہ آپ کی لائف کو سمپلیفائی کرتی ہیں. پروفیشنل ایتھکس جو ہیں وہ ان اے وے وہ ایک کیٹیگری ہے ایتھکس کی, اور ظاہر ہے کہ ایز کمپیوٹر پروفیشنلز وی آر انٹرسٹڈ ان دا پروفیشنل ایتھکس ریلیٹڈ ٹو دا فیلڈ آف کمپیوٹنگ. یہ جو پروفیشنل ایتھکس ہیں ان کی اویئرنیس گین کرنے سے ہمیں کچھ فائدہ ہوتا ہے. وجہ یہ ہے کہ آج کل کی جو ورک انوائرمنٹ ہے نا, جہاں پہ آپ اور میں کام کرتے ہیں, وہ وقت کے ساتھ ساتھ کمپلیکس ہوتی جا رہی ہے. پہلے ہمیں جتنے ڈیسیجن لینے پڑتے تھے اب ہمیں روز اس سے زیادہ ڈیسیجن لینے پڑتے ہیں. تو اس پروسیس کو آسان کرنے کے لیے یہ جو ایکسٹرا کمپلیکسٹی آ گئی ہے ہماری ورک لائف میں, اس کو اس کمپلیکسٹی کو ذرا کم کرنے کے لیے پروفیشنل ایتھکس جو ہیں وہ ہماری ہیلپ کر سکتی ہیں. یہ پروفیشنل ایتھکس جو ہیں دے کین سمپلیفائی آر پروفیشنل لائف. تو پروفیشنل ایتھکس کا کیا فائدہ ہے؟ اس سے آپ کی ڈیسیجن میکنگ جو ہے وہ ذرا آسان ہو جاتی ہے, آپ کو نسبتاً کم سوچنا پڑتا ہے کیونکہ یو آر فالوئنگ اے سیٹ آف ویری سمپل رولس. اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ بعض سچویشنز جو ہیں
ان کے بارے میں آپ سے ڈسکشن کرتے ہیں اور یہ سچویشن میں آپ کے سامنے بیان کروں گا اور میں اس میں اپنی ورڈکٹ نہیں دوں گا, میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ میرا کیا خیال ہے, میں آپ سے پوچھوں گا کہ ایتھیکلی آپ ان سچویشنز میں کیا کریں گے, آپ کا ان سچویشنز کے بارے میں ایتھیکل اوپینین کیا ہے. سب سے پہلے یعنی سچویشن ون وہ ہے اللیگل یوز آف سافٹ ویئر کی. ہوتا یہ ہے کہ ایک صاحب ہیں, انہوں نے کچھ سافٹ ویئر ایکوائر کی اور اس مقصد سے ایکوائر کی کہ اس کو میں تھوڑا سا ٹیسٹ کر کے دیکھ لوں, اسے تھوڑا سا یوز کر کے دیکھ لوں کہ یہ ٹھیک بھی ہے میرے مقصد کے لیے, صحیح بھی ہے یا نہیں. تو انہوں نے ایکوائر تو کی تھی صرف اس مقصد کے لیے, تھوڑے سے ٹیسٹ کرنے کے لیے, ہفتے دو ہفتے کے ٹیسٹ کے لیے, لیکن وہ اب اسے مسلسل یوز کیے جا رہے ہیں, 13 مہینے ہو گئے ہیں یوز کیے جا رہے ہیں. یہ صاحب جو ہیں ان کا یہ جو کانڈکٹ ہے, یعنی آتھر کی اجازت کے بغیر, آتھر کو پیمنٹ کیے بغیر اس کی پروڈکٹ کو, اس کی انوینشن کو یوز کیے جا رہے ہیں, ان صاحب کا کانڈکٹ جو ہے, ان صاحب کا بیہیویئر جو ہے, کیا یہ ایتھیکل ہے؟ ایسی سچویشنز میں جو ویل نون پروفیشنل ایتھکس ہیں, بہت سارے لوگ جس پہ اگری کرتے ہیں, وہ اس سچویشن میں آپ کی ہیلپ کر سکتی ہیں, وہ آپ کو بتا سکتی ہیں کہ یہ کانڈکٹ جو اس صاحب کا ہے وہ ایتھیکل ہے یا نہیں ہے. ایک اور ایگزامپل لیتے ہیں, یہ ایگزامپل ہے ویپر ویئر کی. ہوتا یہ ہے کہ ایک چھوٹی سی کمپنی ہے, وہ ایک زبردست قسم کی نئی پروڈکٹ بناتے ہیں, وہ اسے بس انٹروڈیوس کرنے والے ہوتے ہیں کہ ایک بڑی کمپنی کو جو ان کی کمپیٹیٹر ہے اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ بھئی یہ ایک بڑی زبردست سی پروڈکٹ انٹروڈیوس کرنا چاہ رہے ہیں. وہ یہ کرتے ہیں, وہ ایک وسپرنگ کیمپین شروع کر دیتے ہیں, یعنی افواہیں پھیلانا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب یہ چیز تو ہم بھی بنا رہے ہیں, بس تھوڑی دیر ویٹ کر لیں, ہماری پروڈکٹ باہر آ جائے گی, اسے آپ لیجیے گا. اب ظاہر ہے کہ پوٹینشیل کسٹمرز جو ہیں وہ عموماً چھوٹی کمپنیوں سے چیزیں لینا پسند نہیں کرتے, عموماً وہ بڑی کمپنیاں جن کی اور بہت سی پروڈکٹس ہوں ان سے چیزیں لینا زیادہ پسند کرتے ہیں, کیونکہ ان کا خیال ہے کہ اس سے ان کا رسک کم ہوتا ہے. بڑے ویل نون ڈیلر سے کوئی چیز خریدنا, عموماً لوگ اس کو کم رسکی سمجھتے ہیں. ایک چھوٹی سے ان نون سی شاپ سے چیزوں کو لینا لوگ شاید اسے زیادہ رسکی ڈسیزن سمجھتے ہیں. تو جناب یہ جو پوٹینشیل کسٹمرز تھے, انہوں نے اس چھوٹی کمپنی سے جو انہوں نے بڑی زبردست پروڈکٹ بنائی تھی اس کو نہیں خریدا. انہوں نے کہا چلو ہم چند مہینے ویٹ کر لیتے ہیں کہ یہ بڑی سی جو زبردست سی کمپنی ہے جب وہ یہ پروڈکٹ لے آئیں گے تو ہم اسے خریدیں گے. اب ہوا کیا, سارے کے سارے پوٹینشیل کسٹمر جو ہیں وہ بڑی کمپنی کے جھانسے میں آ گئے, انہوں نے چھوٹی کمپنی کی پروڈکٹ نہیں خریدی. چھوٹی کمپنی نے بڑی زبردست پروڈکٹ بنائی تھی, اس کے لیے ان کا خرچہ بھی اچھا خاصا ہوا تھا, تو اب ان کی بکری ہو نہیں رہی تھی, اس کا مطلب ہے کہ وہ جو انہوں نے اس میں انویسٹمنٹ کی تھی اس میں انہیں پے بیک نہیں مل رہا تھا. تو ہوا کیا, تھوڑے عرصے کے بعد وہ کمپنی بند ہو گئی. اب جناب یہ جو بڑی کمپنی تھی انہوں نے نہ تو کبھی پروڈکٹ بنانی تھی اور نہ ہی بنائی, کچھ عرصے کے بعد بس کہہ دیے کہ جناب ہم نے وہ پروڈکٹ اپنا کینسل کر دیا. تو آپ بتائیے کہ یہ جو بڑی کمپنی ہے کیا اس کا جو یہ بیہیویئر ہے یہ انیتھیکل ہے, یا پھر آپ کے خیال میں یہ ٹھیک ہے؟ بزنس میں تو ایسا ہوتا ہے. کیا آپ کے خیال میں یہ ایک ریزنیبل بزنس پریکٹس ہے کہ اس افواہ کو پھیلا کے دوسری کمپنی کا نقصان کروانا؟ آپ کے خیال میں از اٹ فیئر, از اٹ ایتھیکل؟ پروفیشنل ایتھکس جو ہیں ایسی سچویشنز میں ہماری ہیلپ کر سکتی ہیں, وہ ایسی سچویشن کو ہینڈل کر کے آپ کو بتا سکتی ہیں کہ یہاں پہ کیا ہونا چاہیے, واٹ از دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو. تیسری سچویشن کی بات کرتے ہیں, دس از دا وسل بلور سچویشن. اس میں ہوتا یہ ہے کہ بھولا صاحب جو ہیں وہ نیسا کے لیے ایز اے کانٹریکٹر کام کر رہے ہوتے ہیں, انہیں ایک بڑا زبردست سا سافٹ ویئر کا بگ جس چیز کو ڈیولپ کر رہے ہیں اس میں نظر آتا ہے, ان کے خیال میں اس بگ کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. تو وہ جا کے اپنے باس جو مرفی صاحب ہیں ان کو بتاتے ہیں کہ مرفی صاحب یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے, اس کا کچھ کریں. مرفی صاحب اسے کہتے ہیں وہ چپ ہوئے, خاموش, کسی کو نہیں بتانا ایسے, کیونکہ اگر ہم نے اس بگ کو فکس کرنے کی کوشش کی اس میں تو ڈیلے ہو جائے گا, ہمیں پینلٹی پڑ جائے گی کہ اگر ہم نے سافٹ ویئر لیٹ ڈیلیور کی, کسی کو نہیں بتانا ورنہ میں تمہیں یہاں سے نکال دوں گا.
अब भोला साहब क्या करते हैं, भोला साहब डर जाते हैं, चुपचाप बैठ जाते हैं और किसी को उस सॉफ्टवेयर बग के बारे में नहीं बताते। तो जनाब आप बताइए, ये भोला साहब का जो बिहेवियर था ये अनएथिकल था या एथिकल था? क्या आप एक ऐसे साहब को अपनी कंपनी में हायर करेंगे? उन्हें पता है कि एक बड़ा जबरदस्त किस्म का हादसा हो सकता है इस बग की वजह से, लेकिन क्योंकि बॉस ने मना कर दिया है वो किसी को नहीं बता रहे। क्या आप ऐसे आदमी को अपनी कंपनी में हायर करेंगे? मनकुट से एक बड़ा लॉयल आदमी है, बॉस ने जो कहा है वो कर रहा है, लेकिन क्या ख्याल है आपका, इज दिस एथिकल बिहेवियर? Professional ethics deals with situations like this. Professional ethics tells you कि इस situation में ये भोला साहब जो है इनको कैसे behave करना चाहिए। एक और बात, ये भोला साहब जो है NASA के लिए काम करने से पहले एक और कंपनी में काम करते थे, उसका नाम था भोलीसॉफ्ट। भोलीसॉफ्ट की एक कंपेटिटर कंपनी थी जिसका नाम था सुपरसॉफ्ट। भोला साहब ने वहां जाके अब नौकरी शुरू कर दी है। हुआ यह था कि जब इनका इंटरव्यू हो रहा था सुपरसॉफ्ट में, तो उस दौरान में भोलीसॉफ्ट के जितने भी ट्रेड सीक्रेट्स इन्हें मालूम थे सारे इन्होंने उगल दिए थे, और शायद उसी बिना पर कि ये साहब इतनी जबरदस्त इंफॉर्मेशन हमारे पास लेके आ रहे हैं, इसी बिना पर उन्हें सुपरसॉफ्ट में वो नौकरी मिली थी। तो ये ट्रेड सीक्रेट्स का यूं उगल देना, यानी उन्हें पता है कि भोलीसॉफ्ट को नुकसान हो जाएगा, ये जो सुपरसॉफ्ट है इसको एक एज मिल गया ना, इन्हें भोलीसॉफ्ट की इंटरनल इंफॉर्मेशन कुछ मिल गई। भोला साहब को पता था कि उनकी पुरानी कंपनी का नुकसान हो जाएगा, फिर भी उन्होंने वो ट्रेड सीक्रेट जो थे वो उगल दिए, वो अपनी नए एम्प्लॉयर को बता दिए। आपका इस सिचुएशन के बारे में क्या ख्याल है? क्या ये साहब जो हैं इनका बिहेवियर जो है वो एथिकल है, सही है? क्या आप एक ऐसे आदमी को हायर करेंगे अपनी कंपनी में? क्या आप ऐसे आदमी को अपनी कंपनी में हायर करना पसंद करेंगे जो कल को आपके ट्रेड सीक्रेट किसी और को जाकर बता दे? क्या सुपरसॉफ्ट ये नहीं सोचेगी कि जनाब ये अपनी पुरानी कंपनी के सीक्रेट आज मुझे बता रहा है तो मेरे सीक्रेट्स कल को जाकर तीसरी कंपनी को बता देगा? क्या वो कंपनी एथिकल है सुपरसॉफ्ट? आर दे बिहेविंग इन एन एथिकल मैनर कि वो एक ऐसे आदमी को हायर कर रहे हैं जो कि किसी और के ट्रेड सीक्रेट्स उन्हें बता रहे हैं? तो यहां पे देयर आर टू पॉसिबल कल्प्रिट्स, एक तो इंडिविजुअल जो इंटरव्यू के लिए आया है और दूसरे कंपनी जो कि उसे हायर कर रही है। आपका क्या ख्याल है, ये दोनों जो एंटिटीज हैं क्या ये एथिकली बिहेव कर रही हैं? प्रोफेशनल एथिक्स जो है उसमें ऐसी सिचुएशंस को डिस्कस किया जाता है, उसमें ऐसी सिचुएशंस के लिए आंसर जो हैं वो मौजूद हैं कि ऐसी सिचुएशंस में आप किस तरह बिहेव करें, एज अ कंपनी आप कैसे बिहेव करें, एज एन इंडिविजुअल आपसे कैसे बिहेव करें। इंटरव्यू में अगर एक कंपनी जो है मेरे से पूछती है ट्रेड सीक्रेट्स के बारे में जो मेरी पुरानी कंपनी के हैं, मुझे कैसे बिहेव करना चाहिए? या फिर ये कि मैं एक कंपनी हूं, एक साहब आते हैं वो मुझे आके किसी दूसरी कंपनी के ट्रेड सीक्रेट बताते हैं, मुझे कैसे बिहेव करना चाहिए? प्रोफेशनल एथिक्स टॉक्स अबाउट दोज सिचुएशंस। प्रोफेशनल एथिक्स टेल्स यू हाउ टू डील विद सच सिचुएशंस। तो हमारे पास आज टाइम तो नहीं है कि उन चीजों को हम डिस्कस करें, बट दीज आर पॉइंट्स दैट प्रोफेशनल एथिक्स टॉक्स अबाउट। दीज आर पॉइंट्स, ये सिचुएशंस ऐसी हैं जो कल को आपके साथ होंगी, ये सिचुएशंस ऐसी हैं जो कल आप फेस करेंगे। तो बजाय इसके कि तब सोचें, अब आप प्रोफेशनल एथिक्स के बारे में स्टडी करें और अपने आप को नॉलेजेबल बनाएं कि वैसी सिचुएशंस में किस तरह बिहेव करना चाहिए। तो जनाब आज हमने बात की अपने प्रोफेशन के बारे में, कंप्यूटिंग के प्रोफेशन के बारे में, कि इसमें किस तरह के लोग होते हैं, उनके किस तरह के रोल्स होते हैं, उनकी किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं और उनका प्रोफाइल कैसा होता है। आपको ये जो रोल्स मैंने अभी आपको बताए, इनमें से कौन सा रोल पसंद आया? आप में से कितने लोग हैं जो सीईओ बनना चाहेंगे या मार्केटिंग करना चाहेंगे या फिर आर्किटेक्ट बनना चाहेंगे?
ٹیم لیڈ بننا چاہیں گے، پروجیکٹ مینیجرز بننا چاہیں گے. جن لوگوں کا خیال یہ ہے نا کہ ان کی انٹرپرسنل سکلز اچھی نہیں ہیں، شاید وہ مینجمنٹ والے کاموں میں نہیں پڑھنا چاہتے، وہ صرف اور صرف ٹیکنالوجی میں ایکسل کرنا چاہتے ہیں، تو شاید یہ جو آرکیٹیکٹ والا ٹریک جو ہے، دس از دا رائٹ فار دیم، دس از دا رائٹ ٹریک فار دیم. کیونکہ دیکھیں عموماً ہوتا یہ ہے کہ ڈیولپر سے آپ ٹیم لیڈ بنتے ہیں، اس سے پھر پروجیکٹ مینیجر بنتے ہیں، اس سے پھر نیکسٹ لیول پہ جاتے ہیں، لیکن یہ جو ڈیولپر سے آپ ٹیم لیڈ بنے تو آپ کو اپنی مینجمنٹ اسکلز جو ہیں امپروو کرنی پڑیں گی، آپ کو اپنی انٹرپرسنل اسکلز خاصی امپروو کرنی پڑیں گی. اس کے بعد پروجیکٹ مینیجر بنتے ہیں آپ کو اپنی مینجمنٹ کی اسکلز مزید امپروو کرنی پڑیں گی، آپ کو اپنی پروجیکٹ مینجمنٹ کی اسکلز مزید امپروو کرنی پڑیں گی، اپنی کمیونیکیشن اسکلز مزید امپروو کرنی پڑیں گی، اپنی انٹرپرسنل اسکلز جو ہیں وہ مزید امپروو کرنی پڑیں گی، اپنی کلائنٹ ہینڈلنگ اسکلز جو ہیں وہ مزید امپروو کرنی پڑیں گی. تو یہ ایک ٹریک ہے. دوسرا ٹریک جو ذرا نیرو ہے وہ ہے آرکیٹیکٹ والا، کیونکہ اس میں وٹ یو آر ڈوئنگ از یو آر ٹرائنگ ٹو ایکسل آن دا ٹیکنالوجی سائڈ، یو آر ٹرائنگ ٹو ایکسل آن دا ڈومین سائڈ. میرے خیال میں آرکیٹیکٹ بننا شاید زیادہ مشکل ہے، باقی کام یعنی ٹیم لیڈ بننا یا پھر پروجیکٹ مینیجر بننا شاید نسبتاً آسان ہے. شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ کمپنیز میں آرکیٹیکٹس خاصی کم تعداد میں ہوتے ہیں، ٹیم لیڈ بہت ہوتے ہیں، پروجیکٹ مینیجر بھی ریزنبل نمبرز میں ہوتے ہیں، لیکن آرکیٹیکٹس کسی بھی کمپنی میں 2-3% اس سے زیادہ نہیں ہوتے. تو کمپیوٹنگ پروفیشن کے بعد ہم نے جو بات کی تھی وہ کمپیوٹنگ پروفیشن کی جو ایتھکس ہیں، جو پروفیشنل ایتھکس ہیں، ان کا ہم نے تذکرہ کیا تھا. ہم نے تذکرہ یہ کیا تھا کہ یہ چیزیں کیوں امپورٹنٹ ہیں، وائی ڈو وی نیڈ ٹو اسٹڈی دیز پروفیشنل ایتھکس، اور اس کا آنسر ہم نے دیا تھا کہ اس سے آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے، اس سے یہ جو خاصی کمپلیکس سچویشن بن گئی ہے نا ہماری ورک پلیس پہ، اس میں ڈیسیجن میکنگ جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. تو پروفیشنل ایتھکس کی مدد سے ہم اپنی ڈیسیجن میکنگ کو آسان کر سکتے ہیں، ہم اپنی زندگی کو آسان کر سکتے ہیں. تو جناب یہ تو تھی آج کی بات، آج ہم نے بات کی کمپیوٹنگ کے پروفیشن کے بارے میں. نیکسٹ ٹائم ہم بات کریں گے کمپیوٹنگ کے فیوچر کے بارے میں. ہم ویژولائز کرنے کی کوشش کریں گے کہ آج سے 5, 10, 20, 50, 100 سال کے بعد کیا ہوگا، کمپیوٹرز کیسے ہوں گے، وہ کیا کر رہے ہوں گے، ان کا ہماری لائفز پہ کیا امپیکٹ ہوگا. تو جناب فیوچر آف کمپیوٹنگ، دیٹ از دا ٹاپک آف نیکسٹ ٹائم. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے دوستوں کا بھی. خدا حافظ.